بسم الله الرحمن الرحيم. عام طور پر یہ مسئلہ کثرت کے ساتھ پوچھا جاتا ہے کہ روزے کی حالت میں سر کے اوپر تیل لگانا کیسا ہے، سر کے بال کتروانا، ہاتھوں کے ناخن کتروانا کیا حکم ہے؟ میرے دوستو، اس سے روزے کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑتا. آپ ہلکا سا تیل لگائیں بالوں پہ تب بھی ٹھیک ہے، سر کی مالش کروا لیں، مساموں کے ذریعے سے تیل آپ کے اندر جا رہے، اس سے روزے کے اوپر کوئی اثر نہیں پڑے گا. روزے کی عالم میں آپ نے سر کی بال کٹوائے، ان بالوں کے کٹوانے سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. ہاتھوں پاؤں کے ناخن کتروا لیں، اس سے بھی روزہ نہیں ٹوٹتا. البتہ داڑھی منڈوانا، یہ تو ویسے ہی گناہ کبیر ہے. شیو کروانا اور پھر خام خواہ داڑھی کے مذاق اڑاتے ہوئے مختلف قسم کے ڈیزائن بنوانا، یہ مستقل ایک گناہ ہے. البتہ اس کے کتروانے سے بھی روزے پہ اثر نہیں پڑے گا، وہ ایک الگ سے مسئلہ ہے. بالکل اسی طرح اگر کسی نے رات کو جنابت کی ہے، بیوی کے قریب گیا ہے، جنابت اس کے اوپر لازم تھی، غسل نہیں کر پایا، روزہ رکھ لیا، روزہ اس کا بالکل ٹھیک ہو جائے گا. اب یہ سارا دن بھی غسل نہ کرے نا، تب بھی روزے پہ اثر نہیں پڑے گا. البتہ تاخیر کرنے کا گناہ الگ سے ہوگا. ظاہر ہے جب تاخیر کرے گا تو اس تاخیر کی وجہ سے نمازیں قضا ہوں گی، ان نمازوں کے قضا کرنے کا اور خام خواہ بلا وجہ تاخیر کرنے کا گناہ تو ہوگا، لیکن روزے کے اوپر اس کا کوئی اثر نہیں پڑے گا. اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے.